लाहौर हाई कोर्ट के बाहर वकला का एहतजाज, इलाका मैदाने जंग बना रहा। वकला और पुलिस आमने सामने, एहलकारों ने आंसू गैस और लाठियां बरसा दी। वकला का पथराव, 2 एसपी, 1 डीएसपी, 2 एसएचओ समेत 17 एहलकार जख्मी, अस्पताल में जेर इलाज। वकला ने कल मुल्क भर में हड़ताल की कॉल भी दे दी है। लाहौर हाई कोर्ट के बाहर वकला का एहतजाज, इलाका मैदाने जंग बना रहा। सिविल अदालतों की तकसीम और वकला पर दहशत गर्दी के मुकदमात के खिलाफ वकला का एहतजाज शदीद हंगामा आराई में तब्दील हो गया। वकला ने ऐवाने अदल से लाहौर हाई कोर्ट तक एहतजाजी रैली निकाली। मुजाहिरीन जीपीओ चौक पहुँचे तो पुलिस ने धावा बोल दिया। पुलिस ने बैरियर लगाकर लाहौर हाई कोर्ट जाने का रास्ता बंद कर दिया। वकला ने बैरियर हटाने की कोशिश की, जिसके नतीजे में पुलिस ने मुजाहिरीन पर लाठी चार्ज किया और आंसू गैस के शेल बरसाए। मुतअद्दिद वकला को गिरफ्तार भी कर लिया गया। वकला ने हाई कोर्ट के अंदर दाखिल होकर अदालतें खाली करानी शुरू कर दी। जस्टिस अनवारुल हक पन्नू की अदालत खाली करवा ली। वकला की जवाबी कार्रवाई में एसपी मॉडल टाउन इखलाकुल्ला तारड़, एसएचओ अनारकली समेत 7 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। सदर लाहौर बार कौंसल मुनीर हुसैन भट्टी का कहना है, एहतजाज के दायरा कार को वसी करेंगे। इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ के लिए भरपूर जदोजहद की जाएगी और भरपूर जंग लड़ी जाएगी। वकला की इज्जत और वकार को किसी तौर पे हम कम नहीं होने देंगे। एहतजाज के बाइस माल रोड और मुल्हिका सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हुई। इस दौरान जीपीओ मेट्रो स्टेशन भी बंद कर दिया गया। मोहम्मद हारून, एक्सप्रेस न्यूज, लाहौर। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की, इसी पर बात करेंगे। मोहम्मद हारून हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद हारून, कहिएगा कि सुबह से जो सूरत हाल रही हमने देखी, बज़ाहिर सिचुएशन कंट्रोल में है, लेकिन अब आगे की हिकमत अमली क्या है वकला की जानिब से? जी बिल्कुल, आज सुबह लाहौर का जो जीपीओ चौक है वो मैदान जंग बना रहा। वकला पुलिस के दरमियान जो है शदीद झड़पें हुई। पुलिस की जानिब से वकला पर लाठी चार्ज किया गया, आंसू गैस फेंकी गई और वाटर कैनन का भी बेदरे का इस्तेमाल किया गया। वकला का मौक़िफ़ यह था कि वो लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में अपने जनरल हाउस का इजलास करना चाहते हैं। तहम पुलिस ने कहा कि दाखिल नहीं हो सकते हैं। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है जिसको मेंटेन करना हर हाल में उनका फर्ज है। इसी दौरान पुलिस और वकला के दरमियान फिर झड़पें शुरू हुई और जो वक्फे वक्फे से जारी 2 मरतबा पुलिस की जानिब से शदीद आंसू गैस की शेलिंग की गई। दूसरी मरतबा जब शेलिंग की गई तो वकला इसके बाद मुंतशिर हो गया और फिर लाहौर में पंजाब बार कौंसिल में वकला का एक मशावरती इजलास हुआ, जिसके बाद अब उसका एलामिया भी जारी कर दिया गया। इस इलामी में ये कहा गया है कि दहशत गर्दी की जो दफात इनके खिलाफ लगाई जा रही है उनको खत्म किया जाए। वकला के खिलाफ दहशत गर्दी के मुकदमात नहीं होने चाहिए। वकला पहले भी कह चुके थे कि वो पुरअमन है। आज पुरअमन और निहत्ते वकला के ऊपर जो है पुलिस की जानिब से तशद्दुद किया गया। साथ ये भी कहा गया है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की इमा पर हो रहा है। इन्होंने कई मरतबा इन्हें इस मसले को हल करने की यकीन दहानी करवाई, लेकिन इस मसले को यकीन हल नहीं किया। उन्होंने कहा कि अब अगर इस मसले को हल नहीं किया गया तो मजीद इनका जो हमला वो शदीद होगा। और कल मुल्क भर में जो है इन्होंने हड़ताली कॉल भी दी है। पाकिस्तान बार कौंसिल ने हड़ताल की कॉल दी थी और आज पंजाब बार कौंसिल ने भी पंजाब भर में जो हड़ताल की कॉल का ऐलान कर दिया। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद हारून। वकला के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल से गुरेज करें, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की आईजी पुलिस को हिदायत। कहा वकला को भी चाहिए कि वो अपने मामलात लाहौर हाई कोर्ट के साथ खुश उसलूबी से हल करे। उनकी जानिब से ट्वीट किया गया, ये भी कहा गया कि लाहौर के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए महाज आराई से गुरेज किया जाए, वकला के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल से भी गुरेज करें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की जानिब से आईजी पुलिस को ये हिदायत दी गई और कहा गया कि वकला को भी चाहिए कि वो अपने मामलात लाहौर हाई कोर्ट के साथ खुश उसलूबी से तय करें। लाहौर के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए महाज आराई से गुरेज किया जाए। आगे बढ़ते हैं, रुक करते हैं सियासी मैदान का। बानी पीटीआई का शेर अफजल मरवत से आज भी मिलने से इनकार। जेल ज़राए के मुताबिक शेर अफजल मरवत की जगह अली एजाज बटर को बानी से मुलाकात के लिए अंदर ले जाया गया। पार्टी ज़राए के मुताबिक बानी पीटीआई ने साफ कहा शेर अफजल मरवत से मुलाकात नहीं करनी। बानी पीटीआई ने कई बातों से शेर अफजल मरवत को पहले भी मना किया था, तो बानी पीटीआई का शेर अफजल मरवत से आज भी मिलने से इनकार सामने आया। बुशरा बीबी को बनीगाला सब जेल से अडियाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म। बनीगाला को सब जेल करार देने का नोटिफिकेशन कलअदम करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुलहसन औरंगजेब ने महफूज फैसला सुना दिया। बुशरा बीबी की बनीगाला सब जेल से अडियाला जेल मुंतकिल करने की दरख्वास्त मंजूर। बुशरा बीबी इद्दत में निकाह केस में कैद है।
آگے بڑھتے ہیں. ابھی خبر یہ ہے پاکستان کا پہلا سیٹلائٹ مشن آئی کیوب قمر چاند کے مدار میں پہنچ گیا ہے. چاند کے مدار میں پہنچتے ہی آئی کیوب قمر سیٹلائٹ کی آربٹ ٹیسٹنگ شروع کر دی گئی ہے. انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی سیٹلائٹ کی 5 دن تک ٹیسٹنگ کرے گا. ڈاکٹر خرم خورشید کہتے ہیں سیٹلائٹ کی بیٹری اور کمیونیکیشن سسٹم چیک کیا جائے گا. آئی کیوب قمر سیٹلائٹ سے تصاویر 15 مارچ تک حاصل کر سکیں گے. ابھی خبر یہ ہے سندھ یونیورسٹی جام شورو میں طالبات کے 2 گروپوں میں جھگڑا ہوا جس کی ویڈیو سامنے آئی ہے. ویڈیو میں ایک دوسرے کو تھپڑ مارنے اور بال کھینچتے ان طالبات کو دیکھا جا سکتا ہے. سینٹرل لائبریری کی عمارت کے قریب طالبات میں ہاتھا پائی ہوئی تھی. البتہ اس ہاتھا پائی کی وجہ کیا ہے یہ تاحال سامنے نہیں آیا ہے. سندھ یونیورسٹی جام شورو میں طالبات کے 2 گروپوں میں جھگڑا جس کی ویڈیو آپ ملاحظہ بھی کر رہے ہیں. اس ویڈیو میں ایک دوسرے کو تھپڑ مارتے اور بال کھینچتے ہوئے دیکھا بھی جا سکتا ہے طالبات کو. دنیا بھر میں الیکٹرانک فضلہ تیزی سے بڑھ رہا ہے. ای ویسٹ کی باقیات انسانی زندگی کے لیے خطرناک ثابت ہوتی ہیں. مزید بتا رہے ہیں محمد عمیر. دنیا بھر میں الیکٹرانک فضلہ بڑی تیزی کے ساتھ پیدا ہو رہا ہے. ای ویسٹ یا الیکٹرانک فضلہ ہے کیا؟ الیکٹرانک مصنوعات ناکارہ ہونے پر ضائع کر دی جائیں تو اس کی باقیات انسانی زندگی کے لیے خطرناک ثابت ہوتی ہیں. یہی ای ویسٹ یا الیکٹرانک فضلہ ہے. ناکارہ ہو جانے والی الیکٹرانک مصنوعات میں کمپیوٹر، ٹیلی ویژن، اسمارٹ فون اور دیگر آلات شامل ہیں اور انہیں ڈسپوز آف کرنا ہی خطرناک ہوتا ہے اور یہ خطرناک کام اکثر غریب بچے ہی کرتے ہیں. ای فضلہ کی ری سائیکلنگ سے نقصان دہ مواد سے چھٹکارا ملتا ہے. مثلاً ٹیبلائٹس اور لیمپس میں زہریلا پارا ہوتا ہے جو پھینکے جانے پر پانی میں شامل ہو سکتا ہے. اسی طرح بیٹریوں میں سیسا اور مرکری بھی بھرا ہوا ہو سکتا ہے. ٹیکنالوجی کی برق رفتار ترقی اور نئے آلات کے استعمال سے عالمی سطح پر ای ویسٹ کی مقدار خطرناک حد تک بڑھ گئی ہے. کچرا دانوں میں پھینکے جانے والے فضلے سے عموماً کچرا چننے والے بچوں کی صحت متاثر ہوتی ہے. الیکٹرانک فضلے کو جلانے اور انہیں ضائع کرنے کے دوران بچے زخمی بھی ہوتے ہیں. کچرا ٹھکانے لگانے والے مقامات سے عموماً بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہوتا ہے. اقوام متحدہ کے ادارے ILO کے مطابق 2020 میں دنیا بھر میں تقریباً 16,50,000 بچے ای فضلے کی ریسائکلنگ کے کام سے وابستہ تھے. ای فضلہ کے مضر اثرات سے بچاؤ کے لیے مناسب قانون سازی کے ساتھ ساتھ ای ویسٹ سائٹس کا معائنہ کرنے کی بھی ضرورت ہے تاکہ ای فضلے کو ٹھکانے لگانے کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں اور وہاں موجود لوگوں کی زندگی کو خطرات سے بچایا جا سکے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ اس وقت بات کر رہے ہیں. یہ سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے یہ واقعات کیے اور ایک منظم منصوبہ بندی کے تحت کیے اور ہمارے ملکی دفاع کو کمزور کرنے کی کوشش کی، یہ سازش اس ملک کے خلاف سازش تھی اور جو لوگ اس میں ملوث تھے ناقابل تردید ثبوت موجود ہیں ان کے خلاف آج ہم آپ کو وہ ثبوت دکھائیں گے بھی اور آپ کو بتائیں گے کہ جو لوگ اس گھنونی سازش میں ملوث تھے ان کے چہرے بے نقاب بھی کریں گے اور قوم کو یاد دلائیں گے کہ یہ کون لوگ تھے جو اپنے ہی ملک پر حملہ آور ہو گئے. یہ کون لوگ تھے جنہوں نے اپنے ہی ملک کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کی. یہ کون لوگ تھے جنہوں نے ایسا کام کیا جو کبھی دشمن بھی نہ کر سکا. تو اور ان لوگوں کو اب تک کیا سزا دی گئی ہے اور ان کے خلاف کیا ایکشن لیا گیا ہے اس پر بھی بات ہونی چاہیے کیونکہ یہ 9 مئی کا واقعہ ایک افسوسناک ترین واقعہ تھا اور ہم سنتے آئے، ہم تو جذبہ حب الوطنی سے سرشار تھے. ہم نے بچپن سے لے کے اب تک سیاسی معاملات جیسے بھی ہوں کبھی ملکی سالمیت پر آنچ نہیں آنے دی کسی بھی سیاسی جماعت نے. تو یہ ایک انتشار پسند ٹولہ تھا، یہ فتنہ پھیلانے والا ٹولہ تھا
جو اپنے ہی ملک پہ حملہ آور ہو گیا سیاسی مفادات کی خاطر، یعنی مفاد سیاسی ہے، مفاد ذاتی ہے، اور آپ ملکی دفاع کو کمزور کرنے نکل پڑے. آپ اپنے ہی ملک کے خلاف سازش کر رہے ہیں. دشمن بھی جب جنگ کرتا ہے تو جنگ کے بھی آداب ہوتے ہیں. دشمن نے کبھی یہ جرت نہیں کی، دشمن نے کبھی یہ ہمت نہیں کی، کیونکہ دشمن کو پتا تھا کہ جب ملکی سالمیت کی باری آتی ہے تو پاکستان ایک خود مختار ملک ہے، پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، پاکستان کی فوج، پاکستان کی نیوی، پاکستان کی ایئر فورس دنیا کی بہترین فورسز میں گنی جاتی ہیں، اور کچھ دور کی بات نہیں ہے. آپ کو یاد ہے کہ جب بھارت کے 2 طیارے گرائے گئے تھے، بڑی مہارت کے ساتھ ہمارے پائلٹس نے مقابلہ کیا تھا. تو یہ 9 مئی کے واقعات کرنے والے جو لوگ تھے، جو ملک میں آگ لگوانا چاہتے تھے، جو ملک کو انتشار کی نظر کرنا چاہتے تھے، اور جو ٹولیوں میں مختلف مقامات پر گئے، اور انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ کوئی شہید ہے جس نے ملک پہ جان نثار کی ہے. میں آپ کو ایک واقعہ یہاں سنانا چاہتا ہوں. جب کیپٹن کرنل شیر خان کو کارگل کے محاذ پہ شہید کیا گیا تھا، تو اس وقت کے بارڈر کے دوسری سائڈ پہ انڈین بریگیڈیئر، جو اس وقت بریگیڈیئر تھے، بریگیڈیئر مہندر پرتاپ سنگھ باجوہ، انہوں نے کہا کہ میں نے ایسا دلیر جوان نہیں دیکھا جو مسلسل ہمارے حملوں کو پسپا کر رہا تھا، جو مسلسل بڑھتا چلا آ رہا تھا. تو کہتے میں نے اپنے لوگوں کو کہا کہ جب تک اس کو نہیں گراؤ گے ہم یہ جنگ جو ہے اس میں آگے نہیں بڑھ سکیں گے. اور جب ان کو شہید کیا گیا تو ان کی باڈی لائی گئی تو انڈین بریگیڈیئر دشمن ہے، دشمن تعریف کر رہا ہے. انہوں نے 2 لائنیں لکھی کہ کیپٹن کرنل شیر خان آف 12 NLI Northern Light Infantry has fought very bravely and must be given his due recognition. کہ کیپٹن کرنل شیر خان نے بڑی بہادری اور دلیری سے مقابلہ